شیخپور شریف میں سبزی فروشوں نے ناجائز اور زائد جرمانہ کرنے پر تحصیل انتظامیہ کے خلاف شٹر ڈاؤن کر دیا۔ انجمن سبزی فروش کے صدر ملک ریاض احمد، نائب صدر ملک مبشر کچا و دیگر عہدیداروں نے تحصیل انتظامیہ کی طرف سے 40 دکانداروں کے خلاف کاروائی کرتے ہوئے ناجائز اور زائد جرمانہ کرنے پر شہر کے تمام سبزی فروشوں کو ہڑتال کی کال دے دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندہ اقبال شاکر سے۔ تقریباً 200-250 پرچی کٹی نے جن کا 5-6 لاکھ روپیہ بنتا ہے تقریباً، 20 دن کے بے حسابے جرمانے ہوئے ہیں۔ ان کی وجہ تو ایک سانو بس کیتا جاتا ہے نجائز، اسی اک لاکھ کی روزی کمانے کیوں ہاں، ڈاکے ماریے چوریاں کریے، غریب آدمی کدھر جائے، اک لاکھ کی روزی چھڈ کے جائے کدھر جائے، بچے بھوکے نے، گلاس ہے پانی کوئی نہیں، پانی ہے گلاس کوئی نہیں، پکا ہے بتی کوئی نہیں، بل بجلی کا اسی نہیں اتار سکتے، 2-2 مہینے کا بل ہوا ہے، جرمانے دے دے کے دکان والے تھک گئے ہیں، مہربانی کر گئے، اس لیے سارا معاشی قتل کیا جاتا، غریبوں کا تھوڑا جہا روزگار ہے وہ بھی ختم کر دیتا ہے۔ اج اسی اس واسطے دکانیں بند کر کے تو بیٹھے ہیں بھوکھ ہڑتال کر کے۔